मिनट है। तो जितना जिसका ज़र्फ है वैसे वो बात करेगा। मुझे अपनी बेटी पे फ़ख्र है, मुझे अपने किरदार पे फ़ख्र है। मैंने अपनी बेटी को आज तक ज़िंदगी में एक नवाला भी हराम का नहीं खिलाया। मैंने इस स्टेट का एक पैसा भी टैक्स का नहीं रोका। मैं इस स्टेट को 2.5 मिलियन पर एनम टैक्स पे करता हूँ और हलाल की कमाई से पे करता हूँ, इसलिए मुझे किसी की ट्रोलिंग शोलिंग से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और उनकी ट्रोलिंग का जवाब आज इसकी मुस्कुराहट में काफ़ी है। उन्हें क्या खुश रहें आप। आगे आगे हम आपको चलेंगे, थोड़ा आगे चलते जाए। शुक्रिया भाई, आप लोगों का शुक्रिया। काइंडली थोड़ा सा फैमिली टाइम गुजारने दें। हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं सर। आप थोड़ा सा आगे जाते जाएंगे बस। चलें आगे अली, थैंक यू by all means. किसी ने क्वेश्चन किया था, मैंने कि जी सनम को इस तरह उसने अपने बाजू में लिया था। मैं क्या वो मेरे बेटों की तरह है, मेरी बहन उसकी बेटी है। बहन भाई को जैसे मर्जी का चाहिए, क्या तकलीफ है आपस में। मैंने कहा अगर उसने लिखा जी ऐसे टच किया, जिसने भी जिसकी भी थी, मैंने तो ये कहा कि जब अली ने मुझे ये कहा कि आपने बात नहीं करनी है बच्चों के बारे में, कोई भी हो आप अपने आगे बेटा बोली हो तो पैसे देते। मैं क्या नहीं, तुम कहता है आप बहन के लिए कौन पैसे दे सकता है। तो मैं क्या उसकी बहन मुझे दूसरे चलें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते हैं कि जावेद इकबाल खान साहब, जो सनम जावेद खान साहिबा के वालिद साहब हैं, इनकी तरफ से आज जो पिटिशन ऑलरेडी सनम जावेद की रिकवरी के लिए हेबियस कॉर्पस की पिटिशन पेंडिंग थी, उसमें मुअज़्ज़िज़ अदालत ने लास्ट डेट ऑफ हेयरिंग पे एक ऑर्डर पास किया था, जिसमें ये सख्ती से रिस्ट्रेन किया था कि सनम जावेद खान साहिबा को इस टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन से इस्लामाबाद की बाहर नहीं ले जाया जाएगा। ए बी इन द मीन टाइम उनको किसी केस में गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। और इसी के साथ साथ अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान को उन्होंने नोटिस किया था कि वो आएँ और स्टेट ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो अदालत के सामने पेश करें। आज अदालत में समाअत 10:15 बजे के लिए मुकर्रर थी, लेकिन तकरीबन 1 घंटा पहले समाअत से अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान और मैं और अली बुखारी साहब जिस वक्त हम अदालत के अहाते में आ रहे थे, तो फिर उसके बाद अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की तरफ से हमें बड़ा ग्रेशियसली जो है वो एक मैसेज रिसीव हुआ कि इस मैटर पे जो है वो इसको रिजॉल्व करने के लिए कोई अप्रोप्रिएट डिस्कशन जो है वो रिक्वायर्ड है। तो फिर हमने अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की जो बड़ी ग्रेशियस किस्म की इन्विटेशन थी फॉर द रेजोल्यूशन ऑफ दिस मैटर, उसको अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान के ऑफिस में ही अटेंड किया और उसमें 4-5 चीज़ें जो हैं वो डिस्कशन हमारी कॉम्प्रीहेंसिव हुई, जिसके बाद जो चीज़ें बाहमी रजामंदगी के साथ जो तय पाई हैं वो आपको बता देते हैं। और इसमें जो बाहमी रजामंदगी है वो जो प्रपोजल ऑफ रेजोल्यूशन अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की तरफ से आया और उसमें जो हमने इनपुट्स दिए हैं उसकी तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान वाज ग्रेशियस एंड काइंड इनफ कि उन्होंने कहा दैट शी इज़ नॉट गोइंग टू बी अरेस्टेड इन एनी फर्दर केस। सनम जावेद खान साहिबा को आज के बाद आज माजी में दर्जशुदा कोई भी मुकदमा है या था या आज भी मौजूद है, उसमें मजीद किसी केस में इसकी गिरफ्तारी ना होगी। बी कि बलूचिस्तान पुलिस ने जो रिमांड की एप्लीकेशन मैजिस्ट्रियल कोर्ट में 2 दिन पहले प्रेस की थी, जो कि अभी जिस पे कोई ऑर्डर नहीं हुआ, वो पेंडिंग है, वहाँ पे सनम जावेद साहिबा की तरफ से और बलूचिस्तान पुलिस की तरफ से जो आईओ साहब हैं वो अपेयर होंगे और वो स्टेटमेंट देंगे कि वो अपनी एप्लीकेशन को प्रेस नहीं करते। 3, हमें बताया गया, आज हमारे इल्म में लाया गया कि 14 तारीख, आई रिपीट 14 जुलाई वाले दिन एक और FIR इस्लामाबाद पुलिस ने दर्ज की थी, जो कि ता वक्त हमें उसके वेयर अबाउट्स या डिटेल्स या उसके करैक्टरिस्टिक्स या फीचर्स मालूम ना हैं, लेकिन उस मीटिंग में
جو کہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد بھی موجود تھے, ایڈیشنل اٹارنی جنرل بھی موجود تھے, اور ڈی اے جی آپریشنز اسلام آباد بھی موجود تھے, جنہوں نے کینڈیڈلی جو ہے وہ یہ فیکٹ ڈسکلوز کیا, اور اس پہ پھر یہ بھی طے پایا کہ وہ ایف آئی آر بھی, جو کوئی بھی وہ ایف آئی آر ہے, جو بھی اس کی نوعیت ہے, اس ایف آئی آر کو بھی فی الفور خارج کیا جائے گا. اور جو بلوچستان کی ایف آئی آر ہے, جس میں آج مجسٹریل کورٹ میں جو انویسٹیگیشن آفیسر آئے ہیں, اس کیس میں اس کی اخراج رپورٹ بھی صنم جاوید خان صاحبہ کی حد تک جو ہے وہ کل تک عدالت میں پیش کی جائے گی. اچھا, اب یہ 4 چیزیں بنیادی طور پر ہماری آپس میں رضامندگی کے ساتھ جو ہے وہ آبویسلی یہ تمام ایسی کنڈیشنز پروپوزلز ہیں جو کہ ہمیں سوٹ کرتے ہیں پٹیشنر اور ان کی ڈاٹر کو, تو اس وجہ سے ہم نے ان تمام کی تمام چیزوں کو آپس میں بامی مشاورت کے ساتھ جو ہے وہ سوچنے کے بعد اور فیملی کی رضامندگی کے ساتھ جو ہے وہ ان کے ساتھ یہ چیزوں کو طے کیا, اور پھر اس کے بعد ہم عدالت میں تقریباً 10 سے 15 منٹ کے وقفے سے روٹین میں جو عدالت نے اپنا کیس ٹیک اپ کیا, اس میں پھر یہی چیزیں جو ہیں وہ آنریبل جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے جب ان کے کیس میں سماعت شروع ہوئی تو اٹارنی جنرل آف پاکستان نے اسٹیٹمنٹ ایٹ بار دی ہے ونس اگین کہ صنم جاوید خان صاحبہ کو مزید دوبارہ کسی کیس میں ملک بھر میں گرفتار نہیں کیا جائے گا. تو عدالت نے جب واضح طور پر استفسار کیا کہ کیا یہ اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے اسٹیٹ آف پاکستان کی طرف سے, تو اٹارنی جنرل صاحب نے بڑا کائنڈلی جو ہے وہ کنفرم کیا کہ یہ اسٹیٹ آف پاکستان کی طرف سے جو ہے وہ بیان آیا ہے, یہ انہی کی جو ہے وہ پالیسی ہے, یہ انہی کا فیصلہ ہے جس کی بنیاد پر یہ اسٹیٹمنٹ دی جا رہی ہے کہ آج کے بعد ان کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. اور پھر مجسٹریل کورٹ میں بلوچستان کا انویسٹیگیشن آفیسر ریمانڈ کو پریس نہیں کرے گا, ٹرانزٹری ریمانڈ کو, پھر بلوچستان کی ایف آئی آر جو ہے وہ خارج کی جائے گی, اور پھر اسی طریقے سے جو اسلام آباد پولیس کا پرچہ ہے وہ خارج کیا جائے گا. اس پر عدالت نے ایٹ دا سیم ٹائم جب یہ چیزیں سن لیں, ریکارڈ کا حصہ بنانے کے بعد ہم سے مخاطب ہوئے, اور یہ بھی جو ہے وہ تھوڑی سی اپنے اضطراب کا اظہار کیا کہ ماضی میں ممکنہ طور پر صنم جاوید خان صاحبہ کی طرف سے کوئی سخت الفاظ بہت زیادہ سخت الفاظ جو ہیں وہ استعمال کیے جا چکے ہیں, جو کہ عدالت نے کہا کہ 2 دن کے ٹائم میں عدالت نے پرسنلی بھی اس چیز کو نوٹس کیا کہ اس کی جو لینگویج تھی وہ ذرا زیادہ اسٹرانگ تھی, اور وہ ذرا زیادہ سپر ایک جو ہے نا اس میں کوئی ٹف قسم کی لینگویج یوز کی ہوئی تھی, جس پر مجھ سے عدالت نے سوال کیا کہ ماضی میں تو یہ ہو چکا ہے, تو فیوچر میں اب لاسٹ 2 دن میں جب عدالت نے پاس کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ موجودہ کیس میں کسی قسم کا کوئی بیان جو ہے وہ درخواست گزار یا ان کی صاحبزادی صنم جاوید خان صاحبہ نہیں دیں گی, تو اسی بنیاد پہ اب فیوچر میں آپ کیا کریں گے. تو میں نے عدالت سے صنم جاوید خان صاحبہ کی طرف سے یہ بھی معذرت خانہ رویہ جو ہے وہ پیش کیا کہ اگر ماضی میں کوئی بھی ایسے الفاظ جو کہ عدالت کی آبزرویشن میں نامناسب تھے, یا اس کی جو لینگویج ہے اس میں ان اپروپریٹ سلیکشن آف ورڈز تھی, یعنی کہ نامناسب الفاظ کا یا جملوں کا سخت استعمال ہوا ہے, اس پہ ہم اپنا معذرت خانہ رویہ جو ہے وہ عدالت کے سامنے رکھتے ہیں کہ یہ بالکل جو ہے اگر کوئی ایسی عدالت نے بات سمجھی ہے تو ہم اس پہ معذرت خواہ ہیں. اور فیوچر کے لیے بھی ہم نے عدالت نے پھر اگلا سوال کیا کہ آپ کا مستقبل کے بارے میں, اپنے اس کنڈکٹ کے بارے میں, یعنی کہ اسٹرانگ لینگویج کے بارے میں کیا خیال ہوگا. تو پھر صنم جاوید خان صاحبہ کی طرف سے اور جاوید اقبال خان صاحب کی طرف سے عدالت میں یہ یقین دہانی کرائی گئی کہ ہم مستقبل میں بھی ہمیشہ ایک اچھے الفاظ اور ایک مناسب الفاظ کا جو کہ ڈیسنسی اور موریلٹی اور ود ان دی ایمبٹ آف مسچیف آف لا اینڈ کانسٹیٹیوشن جو بھی بنتے ہوں گے وہ ہم استعمال کریں گے, اور کوئی بھی ایسی کوئی اسٹیٹمنٹ جو کہ جس میں کوئی ان اپروپریشن آف سلیکشن آف ورڈز یا سینٹینسز ہوگی اس کو انشور کیا جائے گا کہ کوئی ایسی چیز جو ہے وہ نہ کہی جائے, یا کوئی ایسی بات نہ کہی جائے جو کہ خلاف قانون و آئین یا کوئی مورل سٹینڈرڈز جو سوسائٹی کے ہیں اس کے خلاف قریب سے بھی گزرتی ہو. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی بنیاد